सबक नंबर 20, इसके अंदर मुतफर्रिक कवायद हैं। कोई एक तख्ती, कोई एक कायदा मखसूस नहीं है। अब जैसे सबक नंबर 19 में तो जायद अलिफ का एक कायदा था और पूरी तख्ती में जायद अलिफ के मुतालिक जो है वो कवायद मौजूद थे, कलमात मौजूद थे। लेकिन तख्ती नंबर 20 में आपको मुतफर्रिक यानी बहुत सारे कवायद मिलेंगे। यानी यहाँ पर इजहार मुतलक भी मौजूद है, सक्ता भी मौजूद है। इसी तरह बाज कुरान मजीद में से उर्फे के सौद लिखा जाता है लेकिन उस पर सीन भी लिखा हुआ होता है, तो उसको पढ़ने की क्या तफसील है। इसी तरह मजीद आगे भी कुछ कवायद है, तसहील और इमाला वगैरह। तो ये मुतफर्रिक कवायद पर मबनी तख्ती है। तो इसकी पहली लाइन है वो इजहार मुतलक से मुताल्लिक। इजहार मुतलक क्या है, आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। इजहार मुतलक, इन चार कलिमात में नून साकिन के बाद हुरूफे यरमलून एक कलिमे में आने की वजह से इदगाम नहीं बल्कि इजहार मुतलक होगा। इसलिए इन चारों कलिमात में गुन्ना ना करें। तो यहाँ पर ये जो चार कलमात दिए गए मेरे प्यारे और मीठे इस्लामी भाइयों, इनमें इदगाम नहीं होगा। हालांकि इदगाम की सूरत बनती है। शायद आपको याद हो कि इदगाम का कायदा क्या था। मैं आपको बता देता हूँ। इदगाम का कायदा आपने यूं याद किया था या यूं पढ़ा था कि नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पर इदगाम होगा। सही है ना। रा और लाम में बगैर गुन्ना के, बाकी चार में गुन्ना के साथ। हुरूफ यरमलून ये है या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। ये कायदा आपने अल्हम्दुलिल्लाह तख्ती नंबर 14 में पढ़ा था। तो अब यहां पर आप देखिए दुनिया पहला कलमा। सही है। आप देखिए दुनिया, नून साकिन है, नून साकिन के बाद या आ गया, हुरूफ यरमलून मौजूद, इदगाम का कायदा नजर आता है। लेकिन चूंकि एक ही कलमे में दुनिया, पूरा एक कलमे में, और वहां पर तख्ती नंबर 14 में आपने पढ़ा था मन यकूलु मिम मिस्लिही। सही ना। मीम नून जेर मिन लिखा हुआ था, फिर यकूलु लिखा हुआ था, तो दो कलमात के दरमियान इदगाम हो रहा था। यहां एक ही कलमे में नून साकिन के बाद या मौजूद है, तो यहां पर इदगाम नहीं होगा बल्कि इजहार मुतलक होगा। इजहार मुतलक का क्या मतलब है, इसका लफ्जी माना तो यही बनता है कि सिर्फ और सिर्फ इजहार ही होगा। इजहार मुतलक का मतलब सिर्फ और सिर्फ इजहार ही होगा। सही ना। इदगाम नहीं हो सकता। तो आइए इसको भी पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया, दुनिया। अब जैसे हमारी मादरी जबान में हम जब दुनिया का नाम लेते हैं तो दुनिया, दुनिया। तो जब हम फिर ये कलमा पढ़ते हैं, कुरान करीम की आयत है, दुआ भी करते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया, तो अब वहां दुनिया के बजाय हम क्या पढ़ते हैं, वही दुनिया। रब्बना आतिना फिद दुनिया, तो नून को हमने हिला दिया, यानी नून के सुकून को हिला दिया। नून की एक आवाज नहीं आ रही, दो आवाज आ रही है, दुनिया। तो दुन, दुन ये गलत है। आप इस आवाज को जमाएं। जब भी दुआ करते हैं ना रब्बना आतिना फिद दुनिया, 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 नून को, नून की आवाज को जमा कर पढ़े। दुनिया तो कलकला हो जाएगा। तो गैर कलकला में कलकला करना ये भी लहने जली है। तो पढ़ेंगे दुनिया, दुनिया, दुनिया। आगे है बुनयानुन, बुनयानुन। जी, नून को जमा कर पढ़ेंगे बुनयानुन। आगे है सिनवानुन, सिनवानुन। आगे है सिनवानुन। वाव में होठ गोल होते हैं, सिनवानुन। सत्ता क्या है, सत्ता किसे कहते हैं, आइए इस कायदे को समाप्त करते हैं। सत्ता के माना है
आवाज रोक कर सांस लिए बगैर आगे पढ़ना, ये सत्ता कहलाता है। यानी आपने आवाज रोकनी है, सांस नहीं लेना। जैसे एकदम से आवाज रुक जाती है, सांस नहीं लिया जाता, आवाज रुक जाती है, तो वो लम्हा भर के लिए आवाज रोकना, सांस ना लेना, ये सत्ता कहलाता है। यानी आवाज रुक जाए और सांस जारी रहे। और 4 कलमात हैं जो आपके सामने मदनी कायदे में मौजूद हैं। इन चारों कलमात में सत्ता होगा और ये सत्ताए वाजिबा कहलाते हैं। यूं तो पूरे कुरान मजीद में 8 मकामात हैं जहां पर सत्ता होता है। वो 4 सत्ता सत्ताए जायजा कहलाते हैं और ये सत्ता वाजिबा कहलाते हैं। सत्ता वाजिबा कहलाते हैं। तो आइए इनकी अदायगी कर लेते हैं और ये सीख लेते हैं कि सत्ता किस तरह किया जाए। पढ़े वकील मन राकिन, दोबारा देख लीजिए कि आवाज किस तरह रुकी है। वकील मन राकिन, तो आपने देखा कि मन के बाद आवाज रुक गई, हमने सांस ना लिया, सही है। वकील मन राकिन, आगे है कल्ला बल राना, कल्ला बल राना। अच्छा, इसमें ऐसा भी होता है कि सत्ता के माना बात समझते हैं कि झटका देना, तो झटका नहीं दिया जाएगा, बात झटका देकर पढ़ते हैं। जैसे आगे है मिम मरकदीना, यहां पर हम आपको समझाएंगे कि झटका किस तरह दे दिया जाता है और झटका देना गलत है, सही है। आगे कलमा पढ़ते हैं मिम मरकदीना हादा, पूरा कलमा, दोनों कलमे एक साथ पढ़ें, दरमियान में सत्ता करेंगे। पहले आप पूरा सुन लीजिए, उसके बाद पढ़िएगा। मिम मरकदीना हादा, देखिए ना हादा, ना के बाद आवाज को रोकना है। अच्छा, करते क्या है, यहाँ झटका दे देते हैं ना, जैसे मिम मरकदीना ना ना, तो ना झटका नहीं देना, ना के बाद थोड़ा सा रुक जाए और हाजा पढ़ने। मिम मरकदीना हाजा, ये किसकी मश्क हो रही है, सत्ते की, कि सत्ता हमें किस तरह करना है, सत्ते की अदायगी ये है। मिम मरकदीना हाजा, अब यहां पर जहनों में सवाल आ सकता है कि मिम मरकदीना के बाद आपको छोटा सा मीम नजर आ रहा है, ये वक्फे लाजिम की अलामत, किसकी अलामत है, हाँ, यहां पर जरूर ठहरना चाहिए और साथ ही साथ सत्ता भी है। तो हम क्या करें, सत्ता करें कि वक्फ करें? आप यहां पर वक्फ कर सकते हैं, क्योंकि सत्ता से वक्फ ऊला है, यानी सत्ता से बेहतर वक्फ है, सत्ता से बेहतर वक्फ है। और सत्ता वक्फ ही की एक किस्म है, सत्ता वक्फ ही की एक किस्म है। बस फर्क इतना है कि वक्फ में हम आवाज और सांस दोनों को तोड़ देते हैं, यानी आवाज को भी तोड़ देते हैं और सांस हमारा जो है वो भी रुक जाता है, सही ना, सांस जारी नहीं रहता। और सत्ता में ये होता है कि सिर्फ आवाज रुकती है और सांस जारी रहता है, सही ना, सांस नहीं रुकता, बस इतना सा फर्क है। बाकी सत्ता भी वक्फ के हुक्म में है।
آپ سکتہ سے بہتر وقف کر لیجئے، یہ تو اور زیادہ بہتر ہے۔ اسے بعض اوقات ذہن میں آتا ہے نا کہ سکتہ کریں یا وقف کریں، تو وقف زیادہ بہتر ہے۔ اگر وقف نہیں کرتے تو کم از کم سکتہ ضرور کر لیجئے۔ دوبارہ پڑھ لیجئے، من مرقدنا ھذا، یہ تو سکتہ ہو گیا۔ اگر وقف کرنا ہو تو کس طرح کریں گے؟ من مرقدنا ھذا، وقف کا جو رکنے کا لمحہ ہے وہ زیادہ ہے، سکتہ میں کچھ لمحہ، 1 سیکنڈ سمجھ لیجیے آپ، 1 سیکنڈ بھی نہ ہو، اور وقفہ جو ہے نا اس میں زیادہ دیر مطلب ہے کہ رکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اب اس میں ایوا جن نہیں پڑھیں گے، ایوا جا پڑھیں گے، صحیح؟ دونوں کو ایک ساتھ پڑھیں گے، ایوا جا قیمن۔ پہلے سن لیجئے کس طرح پڑھا جا رہا ہے، ایوا جا قیمن۔ دوبارہ سن لیجئے اور ساتھ اسی انداز میں پڑھ لیجئے، ایوا جا قیمن۔ جی ہاں، اب یہاں پر ذہنوں میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ ایوا جا کیوں پڑھا، جبکہ ہم تو ملا کر پڑھ رہے ہیں، جبکہ ہم تو ملا کے پڑھ رہے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جیسے میں نے عرض کیا کہ سکتہ وقف کے حکم میں ہے، سکتہ جو ہے یہ وقف کے حکم میں ہے، یعنی جس طرح وقف میں تبدیلی ہوتی ہے، 2 زبر کو ایک الف سے بدل دیتے ہیں، اگر زبر زیر پیش ہو تو ساکن کر دیتے ہیں، یہ وقف کے قواعد ہے نا۔ تو جو وقف کے اندر تبدیلی ہوتی ہے وہی سکتہ کی وجہ سے تبدیلی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہم پڑھتے ہیں ابدن سے ابدا، کیا پڑھتے ہیں؟ ابدن، آگے وقف ابدا کرتے ہیں نا، ایک الف سے تبدیل کرتے ہیں، ابدن ابد نہیں پڑھتے، ابدن ابدا، ہے نا؟ عمدن عمدا، صغیرن صغیرا، تو 2 زبر کو الف سے تبدیل کرتے ہیں۔ تو اسی طرح یہاں پر بھی ایوا جن ہے، ایوا جا سکتہ، اور پھر قیم۔ دوبارہ پڑھ لیجئے، ایوا جا قیمن، ایوا جا قیمن۔ آج ایسے کلمات کہ جن کے اوپر بظاہر تو وہ صاد لکھے ہوئے ہوتے ہیں لیکن ان پر سین بھی لکھا ہوتا ہے چھوٹا سا، قرآن پاک میں یہ 4 مقامات پر یہ کلمات آتے ہیں کہ بظاہر وہ صاد لکھے ہوئے ہوتے ہیں، مطلب صاد ہی لکھا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کے اوپر چھوٹا سا سین بھی لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو اب ایسی پوزیشن میں کیا کریں، صاد پڑھیں کہ سین پڑھیں؟ تو اب اس کی رہنمائی کے لیے بھی مدنی قاعدے میں 4 کلمات دے دیے گئے۔ تو مدنی قاعدے کی سبق نمبر 20 کے اندر جو آخری سطر ہے، اگلے صفحے پر بھی ایک لائن ہے اسی تختی کی، لیکن یہ جو آخری سطر ہے یبسطو، اس پر آپ انگلی رکھ لیجئے۔ پہلا کلمہ ہے یبسطو، دوسرا ہے بسطن، تیسرا ہے ام ہم المسیطرون، اور چوتھا ہے بمسیطر۔ تو پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ کس کلمے کو سین کے ساتھ اور کس کلمے کو صاد کے ساتھ پڑھنا ہے، صحیح ہے؟ نمبر 1 اور نمبر 2 میں صرف ہمیں سین پڑھنا ہے، لکھا ہوا صاد ہے لیکن ہم سین پڑھیں گے۔ اور نمبر 3 میں ام ہم المسیطرون، یہاں پر سین اور صاد دونوں پڑھنا جائز ہے، یعنی سین بھی پڑھ سکتے ہیں اور صاد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور آگے ہے بمسیطرین، اس میں صرف صاد پڑھیں گے، صحیح ہے؟ اب آئیے اس کی ادائیگی کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
यबसुतु, यबसुतु, यबसु, सीन पढ़ेंगे, सही ना, सौद नहीं पढ़ेंगे। यबसुतु, आगे है बसतौतन, बसतौतन, आगे। अब इस कलमे में हम सीन भी पढ़ सकते हैं और सौद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अब ऐसा भी ना हो कि जो हमारे मुंह से निकल जाए बस वही सही है। हम इस इरादे के साथ कि आया हम सौद पढ़ना चाहते हैं या सीन पढ़ना चाहते हैं। अगर हम सौद पढ़ना चाहते हैं तो मुकम्मल सौद की अदायगी करें, और अगर हम सीन पढ़ना चाहते हैं तो फिर मुकम्मल सीन की अदायगी करें। ऐसा ना हो कि सौद और सीन के दरमियान वाली आवाज निकल जाए कि जो ना सीन हो ना सौद हो। या तो सीन पढ़ लें या तो सौद पढ़ लें। और कुरान करीम में जब भी हम तिलावत करें, कुरान करीम को जब भी हम पढ़ें, मेरे प्यारे और मीठे इस्लामी भाइयों, अदायगी का बिलखुसूस ख्याल रखें। सौद की सौद ही अदायगी करें, सीन की सीन ही अदायगी करें। हर हरफ को अपने मखरज से तमाम तर माँ जमी सिफात के अदा करना चाहिए। आइए अब इसको पढ़ते हैं। पहले सीन के साथ पढ़ते हैं। अम हुमुल मुसैतिरून, दोबारा पढ़ लीजिए और तमाम ही पढ़ें। अम हुमुल मुसैतिरून, ये तो हमने सीन से पढ़ लिया ना, अब सौद से पढ़ते हैं। अम हुमुल मुसैतिरून, अम हुमुल मुसैतिरून। आगे पढ़ते हैं। अब इस कलमे में सिर्फ हमें सौद की अदायगी करनी है। बिमुसैतिरिन, बिमुसैतिरिन, बिमुसैतिरिन। ये चार कलमे तख्ती नंबर 20 के, जिनमें सीन और सौद पढ़ने के हवाले से जो कवायद थे वो हमने सीखे। आइए अब अगले सफ़े पर तख्ती नंबर 20 की जो आखिरी लाइन है, जिसमें तीन अहम कलमात भी हैं और कवायद भी हैं दो, एक तस्हील का कायदा, एक इमाला। तस्हील किसे कहते हैं? तस्हील के माना है नरमी करना। तस्हील के माना है नरमी करना, यानी दूसरे हमजा को नरमी के साथ पढ़ना। कुरान पाक में एक कलमे में तस्हील वाजिब है और ये एक ही मकाम पर है, सही है। 24वें पारे के अंदर हामीम सजदा आयत नंबर 44 में ये कलमा मौजूद है। इस एक ही कलमे में पूरे कुरान में एक ही मकाम पर तस्हील किया जाता है। और तस्हील के माना आपने समझा कि तस्हील के माना है नरमी करना। अब नरमी करना यानी दूसरे हमजा को नरम करके पढ़ना। अब प्यारे इस्लामी भाइयों, इस बात को समझने की ज़रूरत है, सही है, क्योंकि उमूमन तस्हील की अदायगी, अक्सरियत है जो तस्हील की अदायगी दुरुस्त नहीं करती। अगर हम तस्हील के माना को समझ लेंगे तो फिर अदायगी हमारे लिए आसान हो जाएगी। देखिए, दो हमजा है, हमजा ज़बर आ, हमजा आइन ज़बर आ, सही है। पहला हमजा है हमजा ज़बर आ और दूसरा हमजा है हमजा आइन ज़बर। नरम किसको करना है? दूसरे हमजा को, जो आइन के साथ, पहले हमजा को नहीं करना, सही है। अच्छा, हमजा की अदायगी क्या है? नरमी तो हम उस वक्त करेंगे कि जब हमें हमजा की अदायगी पता चले। हमजा की अदायगी के बारे में है पहले अर्ज किया जा चुका है कि हमजा जो है ये तहकीक के साथ अदा होता है। तहकीक, शिद्दत, सही है। तहकीक का मतलब है खूब जाहिर करना। जैसे हमजा ज़बर अ, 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 ये तहकीक है। अगर आप इसको तहकीक को ख़त्म कर दो, अगर इसकी तहकीक ख़त्म हो जाए तो ये पता है क्या हो जाएगा? हमजा ज़बर आ। अब ये तहकीक नहीं है। जैसे बात पढ़ते हैं अंतुम अशद्दु खल्क़न, तुम को पढ़ते हैं अंतुम अशद्दु खल्क़न मिस समाउ बनाहा।
تو ہمارا حمزہ درست نہیں ہوتا، اور اکثریت کا حمزہ درست نہیں ہوتا، اور حمزہ کی ادائیگی درست نہیں کی جاتی. جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں کیا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ ہی نہیں، الحمدللہ. حمزہ کی تحقیق، حمزہ شدت کے ساتھ ادا ہوتا ہے. اگر حمزہ کی تحقیق اور شدت ادا نہ ہوئی پیارے اسلامی بھائیوں، حمزہ ادا ہی نہ ہوگا. اگر ایک صفت ختم ہو جاتی ہے، ایک حرف میں کم و بیش 5 یا 6 صفات پائی جاتی ہے، اگر ایک صفت بھی کم ہو گئی تو وہ حرف ناقص ادا ہوا. اور بعض حروف ایسے ہیں جب وہ ناقص ادا ہوتے ہیں تو لہن جلی کی غلطی سرزد ہو جاتی ہے. اب صفات کیا ہے یہ ایک الگ چیپٹر ہے، لیکن یہ کہ اس حمزہ کے اندر شدت یہ ضروری ہے، اور ساتھ ہی ساتھ تحقیق جو کہ اس کی لازمی صفت ہے. اگر اس کو ادا نہ کیا گیا تو حمزہ ادا نہ ہوگا. کیا حمزہ کی ادائیگی کے بارے میں آپ سمجھ گئے؟ حمزہ کس طرح ادا ہوتا ہے؟ تحقیق کے ساتھ اور شدت کے ساتھ. جیسے حمزہ زبر ا، پڑھ لیجئے، حمزہ زبر ا، الحمد، صحیح، الحمد نہیں، الحمد. جیسے دو حمزہ ایک ساتھ آ جاتے ہیں، انتم، دونوں حمزہ ادا ہوئے نا، انتم نہیں ہوا، انتم. یہ حمزہ کی ادائیگی 2 مرتبہ ہوئی، ان، ان، ان. یہ ہے تحقیق، یہ ہے شدت. اب یہاں پر پیارے اسلامی بھائی دیکھیو کہ یہاں پر ہم نے تسہیل ادا کرنی ہے نا. کیا ہم اس طرح پڑھیں گے اعجمیو؟ اس طرح نہیں پڑھنا. پہلے حمزہ کو تو تحقیق کے ساتھ ادا کرنا ہے آ، لیکن دوسرے حمزہ کو نرم کر دینا، یعنی اس کی تحقیق ختم کر دینی. تحقیق ختم ہو گئی، تحقیق جب ختم ہو گئی تو اس کے اندر نرمی آ گئی. تحقیق و شدت ختم ہو گئی تو اس کے اندر نرمی آ گئی. تو اب اس کو اس طرح پڑھیں گے، اعجمی وعربی. اگر آپ اپنی آواز کو خود سماعت کر لیں، اس میں آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو، اگر پریشانی ہو تو ہاتھ رکھ لیجئے. اس کی ادائیگی ایک مرتبہ ضرور اچھی طرح سمجھ لیجئے، صحیح ہے، تاکہ آپ یہ کہہ سکیں کہ تسہیل کی ادائیگی الحمدللہ عز وجل ہمیں کرنا آتی ہے. اعجمی وعربی. اب سنیے، نہ یہ اعجمی یوں ہے، اعجمی یوں بھی نہیں ہے کہ دوسرا حمزہ حذف ہو جائے، اعجمی یوں نہیں ہے، اعجمی یوں بھی نہیں ہے، صحیح ہے. اب آپ ادائیگی سنیے گا، 3 ادائیگی کی جا رہی ہے. اب تینوں میں سے صحیح ادائیگی کیا ہے وہ آپ نے اس کا فیصلہ کرنا، اور اس کے اندر تسہیل کی ادائیگی بھی کی جائے گی. 2 ادائیگیاں غلط ہوگی، 1 ادائیگی درست ہوگی. وہ تیسری ادائیگی آپ نے نوٹ کرنی ہے کہ وہ کون سی ادائیگی ہے جو درست ہے، صحیح ہے. 3 ادائیگیاں کی جا رہی ہیں، اعجمی وعربی، یہ ایک، اعجمی وعربی، یہ 2، اور تیسری ادائیگی اعجمی وعربی. اب آپ بتائیے کہ کون سی ادائیگی درست تھی؟ جی ماشاء اللہ، تیسری ادائیگی درست تھی، کیونکہ پہلی ادائیگی میں دونوں حمزہ تحقیق کے ساتھ ہوئے، جو کہ غلط ہے کیونکہ ہمیں دوسرے حمزہ میں نرمی کرنی ہے. اور دوسری ادائیگی جس میں اعجمی پڑھا، یعنی دوسرے حمزہ کو حذف ہی کر دیا، اتنا بھی نرم نہ ہو کہ حذف ہی ہو جائے. اور تیسری ادائیگی جس میں دونوں حمزہ ہے لیکن پہلا حمزہ واضح ہے، تحقیق کے ساتھ ہے، دوسرا حمزہ نرمی کے ساتھ ہے. سنیے، اعجمی وعربی. آواز تھوڑی سی بلند کریں گے تو انشاءاللہ ادائیگی آپ کی سمجھ میں آئے گی. اعجمی وعربی. نہیں، اعجمی، اعجمی، اعجمی وعربی.
امالہ کیا ہے؟ امالہ کسے کہتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ امالہ پورے قرآن پاک میں ایک مقام پر، جس طرح تسہیل پورے قرآن میں ایک جگہ پر ہے، اسی طرح امالہ، امالہ کبرا، امالہ کبرا یعنی بڑا امالہ، امالہ کبرا پورے قرآن میں ایک جگہ پر ہے، باروایت حفص رحمت اللہ تعالی علیہ۔ اچھا، امالہ کی تعریف کیا ہے؟ امالہ کس کو کہتے ہیں؟ زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنے کو امالہ کہتے ہیں۔ امالہ کی راہ کو اردو کے لفظ قطرے، ستارے، پیارے، جس طرح اس میں رے پڑھتے ہیں نا، پیارے، قطرے، ستارے، اس طرح امالہ کی راہ کو پڑھیں گے، یعنی ری نہیں بلکہ رے پڑھیں گے، ری نہیں بلکہ رے پڑھیں گے۔ تو یہ ہے امالہ۔ اب میرے پیارے و میٹھے اسلامی بھائیوں، امالہ کا اگر لفظی معنی دیکھیں تو مائل کرنا ہے، مائل کرنا۔ اچھا، مائل کہاں کرنا ہے؟ زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کرنا ہے، صحیح ہے؟ اب اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ یوں تو اگر پڑھا دیا جائے مجریہا کافی ہے، لیکن تھوڑی سی اس کی تعریف جب بیٹھیں گے کچھ سیکھنے سمجھنے کے لیے تو اس کی تعریف کو تھوڑا تفصیل سے سمجھ لیں۔ زبر کو زیر کی طرف، اب اس کو سمجھیے، دیکھیے زبر ہے اوپر، زبر کہاں ہے؟ مثال کے طور پر تا ہے، حرف تا، تا زبر تا، تو زبر کہاں آتا ہے؟ حرف کے اوپر، حرف کے اوپر آتا ہے۔ اچھا، زیر کہاں آتا ہے؟ حرف کے نیچے، صحیح ہے؟ حرف کے اوپر زبر ہے اور حرف کے نیچے زیر ہے۔ اچھا، اب امالہ میں یہ کہ زبر کو زیر کی طرف مائل کرنا ہے، زبر کو زیر کی طرف مائل کرنا ہے۔ اب مثال کے طور پر تا زبر تا، تا زیر تی، زبر میں آواز اور منہ کھلتی ہے آ، زیر میں آواز نیچے گرتی ہے، صحیح ہے؟ اور امالہ کے بارے میں ہم نے سنا کہ زبر کو زیر کی طرف مائل کرنا، مائل کرنا، یہ مائل کرنا، مائل کرنا، اس طرف جھکانا، اس کے قریب ہونا، مائل ہونا، صحیح ہے نا؟ اب زبر کو زیر کی طرف مائل کرنا ہے، جب زبر کو زیر کی طرف مائل کیا تو آ سے ای تو نہیں بنا، آ سے ای نہیں بنا، بلکہ آ اے، آ اے، تا تے، سمجھ میں آ رہی ہے؟ تا تی نہ بنا، لیکن مائل ہوا تو جب زبر کو زیر کی طرف مائل کیا تو وہ تا زبر تا، یا تا، یا حمزہ زبر آ اے، تا تے، آ اے، تو زبر کو زیر کی طرف مائل کرنا، یہ ہے قاعدہ جو آپ کو سمجھانا مقصود تھا۔ اچھا، الف کو یا کی طرف، جیسے با الف زبر با، با الف زبر اور با یا زیر بی، اب با ہے، با کو بی کی طرف مائل کرنا ہے تو کیا بنا؟ بے، با کو بی کی طرف مائل کرنا ہے تو کیا بنا؟ بے، الف کو یا کی طرف مائل کرنا، اس سے مراد یہ۔ تو زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنا، یہ امالہ کہلاتا ہے۔ اچھا، اب یہ تعریف کیوں بیان کی گئی؟ سیدھا سیدھا کہہ دیتے کہ جس طرح مجہول پڑھا جاتا ہے اس طرح آپ پڑھ دیں، جیسے اردو میں پڑھتے ہیں ستارے، قطرے، پیارے، مجریہا۔ نہیں میرے پیارے و میٹھے اسلامی بھائیوں، یہاں پر یہ جو قاعدہ بیان کیا نا، زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنا، اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن پاک کبھی بھی مجہول نہیں پڑھا جاتا، اگرچہ کہ یہ پیارے، قطرے، ستارے یہ مجہول ہے، یہ ہماری زبان میں جو پڑھے جاتے ہیں، اور قرآن کریم کو اگر کوئی
اس طرح پڑھتا ہے بے تے سے رے توئیں زوئیں، تو یہ کیا ہے؟ یہ مجہول ہے، تو قرآن پاک کو مجہول پڑھنا غلط ہے۔ تو اب یہاں پر یہ نہیں لکھا جائے گا کہ امالہ کی راہ کو مجہول کی طرح کر کے پڑھیں، مجہول کر کے پڑھیں۔ کبھی بھی قرآن پاک کو مجہول پڑھنے کی رہنمائی نہیں دی جائے گی، بلکہ آپ کو ہمیشہ معروف پڑھنا ہے۔ اور یہ جو مجرے ہاں میں جو امالہ کیا جا رہا ہے، اگرچہ کہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ مجہول ہے، لیکن یہ مجہول نہیں ہے، یہ معروف ہے، کیونکہ قراءت میں بروایت حفص پورے قرآن میں ایک جگہ پر امالہ آیا ہے، اور امالہ اسی طرح کیا جاتا ہے، مجریہا نہیں پڑھتے بلکہ مجریہا پڑھتے ہیں۔ تو آئیے اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میم جیم زبر مج، را امالہ والی رے، مج رے، ہا الف زبر ہا، مج رے ہا۔ کیا پڑھیں گے اس کو؟ مج رے ہا۔ یہ پورے قرآن میں ایک مقام پر ہے، سورہ ہود کے اندر 12واں پارہ آیت نمبر 41 کے اندر یہ کلمہ موجود ہے۔ اور جب ہم سمندر میں کشتی میں بیٹھیں گے، کشتی کے اندر بیٹھیں گے، تو کشتی میں بیٹھ کر جو پڑھنے کی دعا ہے وہ بھی یہی آیت کریمہ ہے، بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم۔ تو یہ کشتی میں بیٹھ کر اس کے پڑھنے کی بھی دعا ہے۔ تو بہرحال اس کو صحیح پڑھ لیجئے دوبارہ، مجریہا مجریہا۔ آگے جو کلمہ ہے، آخری کلمہ ہے تختی نمبر 20 کا، وہ ہے بئس الاسم الفسوق۔ اب اس کو کس طرح پڑھیں گے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم پہلے اس کی ہجے کر لیتے ہیں، ہجے کر کے پھر اس کی رواں پڑھیں گے۔ پڑھیے، با حمزہ زیر بی، سین زبر سا، بئس۔ کیا پڑھیں گے؟ جھٹکا دے کر پڑھیں گے، بئس۔ لام سین زیر لس، میم لام پیش مل، لس مل، فا پیش فو، لس مل فو، سین واو پیش سو، لسم الفسو، قاف پیش قو، لسم الفسوق، لسم الفسوق۔ پورا کلمہ، بئس الاسم الفسوق، بئس الاسم الفسوق۔ ان تینوں کلمات کو ایک مرتبہ پھر پڑھ لیجئے، تسہیل والا پہلے کلمہ، اعجمی وعربی، اعجمی وعربی، مجریہا مجریہا، بئس الاسم الفسوق، بئس الاسم الفسوق۔ الحمدللہ عز و جل، تختی نمبر 20 کا اختتام ہو گیا۔